بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آج کا یہ چھوٹا سا ولاگ بنانے کا ہمارا مقصد ہے کہ آپ کو آگاہی دی جائے کہ سردیوں میں اپنے برڈس کا خیال کیسے رکھنا ہے۔ سمپل ہے، بہت ہی سمپل ہے، کوئی اس میں راکٹ سائنس نہیں ہے۔ سمپل، آپ نے کیا کرنا ہے، رات کو سونے سے پہلے اپنے برڈ کے کیج میں سے پانی نکال دیں اور وہ پانی پھینک دیں۔ کیوں؟ پانی جو ہے سارا دن پڑا رہتا ہے اور رات میں ہوتے ہوتے وہ پانی ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ صبح اٹھ کے جب وہ برڈس پانی پیتے ہیں، وہ ٹھنڈا پانی پینے کی وجہ سے ان کو نزلہ، زکام، گلا خراب ہو جاتا ہے۔ سمپل، آپ نے کیا کرنا ہے، جیسے ہی آپ صبح اٹھیں، 1.5 لیٹر پانی کی بوٹل جو ہوتی ہے، جس میں آپ نارمل جو ہے کولڈ ڈرنک وغیرہ یوز کرتے ہیں، وہ آپ نے لینی ہے۔ نیم گرم پانی سے اس کو بھر کے اس میں 2 عدد ڈسپرین ڈالنی ہے اور اس کو اچھی طرح شیک کر لیں، مکس کر لیں۔ اس سے یہ کیا ہوگا کہ آپ کے برڈس کو زکام، گلا خراب، نزلہ یہ نہیں ہوگا، اور جن برڈس کو نزلہ زکام ہو چکا ہے ان کے لیے بہت فائدہ مند ہے، اور انشاءاللہ اس سے جو ہے کور کر لیں گے۔ دوسرا، آپ نے کیا کرنا ہے، اپنے برڈس کے کیج کو ارد گرد سے پلاسٹک سے یا کسی کپڑے سے کور کر لیں، اور مغرب ہوتے ہی، یعنی کہ ہمارے یہاں پہ تو 5:30-6 بجے جو ہے سورج ڈھل جاتا ہے، تو جیسے ہی آپ کی طرف سورج ڈھلنا شروع ہو، آپ لوگ کے علاقے کی طرف، آپ نے اس کو کور کر دینا ہے کپڑے سے یا کسی پلاسٹک سے، اس کو ڈھک دے اچھی طرح۔ اور اگر آپ کا بڑا کیج ہے تو اس میں 100 واٹ کا بلب لگا دیں۔ اس سے یہ ہوگا کہ جو بلب کی ہیٹ ہوگی، رات کو آپ کے پرندے کو سردی نہیں لگے گی اور وہ ٹھیک ٹھاک رہے گا، ایکٹیو رہے گا۔ تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی اچھی ویڈیو کے لیے ہمارے پیج کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ مزید معلومات ویڈیو کے لیے انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں۔ اللہ حافظ۔